बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआए परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। आजकल मुसलसल मुज़ाकरात का शोर है, लेकिन एक मुज़ाकरात से मुतल्लिक जो शोर है वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो 7 रुकनी जो कमेटी है, मुज़ाकराती कमेटी, शायद उनसे मुज़ाकरात हो रहे नहीं। एक मुज़ाकरात जो असल हकीकी मुज़ाकरात है ना, वो रियासत पाकिस्तान कर रही है। जी हाँ, उसका ये दूसरा सेशन शुरू हो चुका है, जो खबर में भी आगे चल के आपके साथ ब्रेक करूंगा। लेकिन हाँ, उससे पहले जरा सियासी मुज़ाकरात की बात करें तो नॉन सीरियसनेस का आलम देखिए। हालांकि आपको और मुझे, हम सबको पता है कि ना इनके पास मैंडेट है, ना इनके पास किसी किस्म की कोई इजाज़त है। असल फैसला होना है असल हुकूमत के पास, और असल हुकूमत जो फैसला करेगी ना, वही मुज़ाकरात या पाकिस्तान को मौजूदा सूरत हाल से निकालने के लिए वही शायद थोड़ा कारगर साबित हो जाए। हकीकत क्या है हुकूमत की नज़र में, हैसियत क्या है मुज़ाकरात की? सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अंगेज करना है, ये से ज़्यादा कुछ नहीं कर। इनको इनकी सिर्फ ड्यूटी है कि आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अंगेज करना है। देखिए, परवेज़ रशीद साहब सीनियर रहनुमा है, नवाज शरीफ साहब के बहुत करीब है, मरीम नवाज साहब के साथ साय के साथ होते हैं। जो वो ये कह रहे हैं तो वो नवाज शरीफ साहब कह रहे हैं। उन्हीं नवाज शरीफ साहब का मौक़िफ़ है, मरीम नवाज साहबा का भी ये मौक़िफ़ है। वो क्या कहते हैं? उन्हें कि किसी किस्म के कोई मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए। ये परवेज़ रशीद साहब कह रहे हैं, यानी नवाज शरीफ साहब कह रहे हैं। उन्हें कि किसी किस्म के कोई मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए। 9 मई और 26 नवंबर के वाक़यात के हवाले से कोई मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए। सर फिर बाकी क्या रह जाता है? ये मुझे बता दें। असल हकीकत ये खुद बता रहे हैं कि मुज़ाकरात की क्या हैसियत है। सिर्फ़ और सिर्फ़ एंगेजमेंट है और कुछ भी नहीं है। सर मुझे बताएँ ज़रा परवेज़ रशीद साहब मोदबाना, आप होते कौन हैं 9 मई पे मुज़ाकरात ना करने वाले? हम कैसे भूल जाएँ पाकिस्तान की जो फ़ौजी तनसीबात पर हमले हुए हैं? हम उसको कैसे भूल जाएँ कि उसका प्रोब जब तक ना हो? आपके लिए तो कोई मसला नहीं है, आपके तो कपड़े भी खून में रंगीन रहे हैं। आप तो कोटलखपत जेल के अंदर भी बंद रहे हैं। मुझे नहीं पता आप पाकिस्तान के साथ कौन-सा बदला ले रहे हैं जिसकी बिना पर ये कह रहे हैं। क्यों ना बात करें जी 26 नवंबर की? हुकूमत खुद मान रही गोली चली। गवर्नर केपी के खुद मान रहा गोली चली। ख्वाजा आसिफ खुद मान रहा गोली चली। हमारे मोहतरम राना सनाउल्लाह साहब खुद मान रहे गोली चली। अब तो ततारड़ साहब भी मान रहे गोली चले। क्यों ना जाएं जनाब? क्या क्यों? सर बचना कुछ नहीं आपके पास, इस वजह से अब ये बात कर रहे हैं। तो इनके लिए सिर्फ और सिर्फ जो सियासी मामलात हैं, जो सियासी चेहरे हैं, उनके लिए सिर्फ और सिर्फ ये है कि पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान तहरीक के साथ को इंगेज करके रखना है, ताकि वो जो काम है वो ज़रा डल सके। और असल मुज़ाकरात क्या हो रहा है वो मैं भी आगे चल के आपको बताता हूँ, और उसका पहला फेज़ कहाँ शुरू हुआ है। अंसार अब्बासी साहब ने आज एक बड़े आम पहलू की निशानदेही की है, और जब वो बात कर रहे हैं तो आप समझ जाए मकसद क्या है। वो कहते हैं कि इसहाक डार साहब को जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बनाया गया था ना, वो रूल्स ऑफ बिजनेस में तरमीम की गई है, और वो बहुत पुरानी नहीं तरमीम की गई, और वो जो तरमीम है ना वो ठीक नहीं है। इसहाक डार साहब को डिप्टी प्राइम मिनिस्टर की कानूनी हैसियत फराहम करने के लिए रूल्स ऑफ बिजनेस में 18 दिसंबर, यानी आज 20 है, 2 दिन पहले, परसों बुध के रोज 18 दिसंबर 2024 में रूल्स ऑफ बिजनेस में तब्दीली की गई, और तरमीम के तहत नया रूल मुतारिफ कराया गया। और रूल के तहत जो काबीना में कोई भी शख्स जो है ना, नायब वज़ीर आज़म का ओहदा शामिल नहीं था इससे पहले रूल ऑफ बिजनेस के तहत, लेकिन 2A5 मुतारिफ कराया गया, जिसमें लिखा गया कि वज़ीर आज़म ना काबीना में किसी भी रुकन को नायब वज़ीर आज़म नामज़द कर सकते हैं। ना सिर्फ कर सकते हैं, बल्कि वो वफाकी हुकूमत के कामों में मौसर कारकर्दगी को भी मुनासिब समझेंगे उसी की जानिब से। यानी अंदाज़ा लगा लेंगे जी इसहाक डार साहब का ख्वाब किस तरीके से, किस मन्नत मुरादों के बाद पूरा किया गया। जिस तारीख से बनाया गया ना कि मार्च में नायब वज़ीर आज़म बने, रूल बनाया गया 18 दिसंबर को, वो कहते हैं सही नहीं है, और मैं वजह भी आप बताता हूँ ना, उस तारीख से तौसील दी जाएगी, ये कैसे हो सकता है? अच्छा, खबर ये है, इस खबर के अंदर खबर ये है कि हमारे आईन पाकिस्तान में नायब वज़ीर आज़म का ओहदा तस्लीम ही नहीं है पाकिस्तान के आईन के अंदर, और कानून पे सवालात हैं, हाई कोर्ट्स में दरखास्तें हैं। लाहौर हाई कोर्ट को जो डीबी बेंच है, 2 रुकनी बेंच है, उसने तो जवाब तक मांगा हुआ है हुकूमत से। तो मतलब कुछ ना कुछ होने जा रहा है, इनको इस फैसले का भी थोड़ा अंदाज़ा हो गया है, कुछ है ऐसा, या इसहाक डार साहब जो है ना बहैसियत नायब वज़ीर आज़म फ़ारिग होने लगे हैं। बहैसियत वज़ीर ख़ारजा तो वो वैसे ही फ़ारिग हैं, नहीं तो अमरीकी पाबंदियों पर अब तक कुछ ना कुछ तो ज़रूर हो जाना चाहिए था। खामोश है बिल्कुल, कहते हैं अंगुश्त बदंदा है, और इसके अलावा कुछ भी नहीं है। हाँ, मैं अब आऊँ ज़रा असल मुज़ाकरात कहाँ हो रहे हैं। मोहसिन नकवी साहब पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला हैं जी, और अली अमीन गंडापुर साहब से उनकी मुलाकात हुई। बेसिकली एपेक्स कमेटी का इजलास था जिसकी सदारत कर रहे हैं
علی امین گنڈاپور صاحب، مگر صاحب جس طریقے سے علی امین گنڈاپور صاحب نے کے پی ہاؤس میں محسن نقوی صاحب کا استقبال کیا ہے، اور جو اس کی فوٹیجز تھی، بہت اچھی فوٹیجز آئی، بہت ہی عمدہ فوٹیجز ہیں۔ اصل خبر یہ کہ جس طریقے سے یہ استقبال کیا گیا نا، اصل مذاکرات یہاں ہو رہے ہیں۔ گولی چلی علی امین گنڈاپور صاحب کی گاڑی پہ بقول علی امین گنڈاپور، میری گاڑی کے ٹائر پھاڑے گئے ہیں گولیوں سے، میری گاڑی کی بیک سکرین پر گولیاں لگی ہیں۔ اس دن کا جو باس تھا کون تھا؟ اگر میں علی امین گنڈاپور صاحب کی تمام بات درست مانوں، اس دن کا باس محسن نقوی صاحب تھے سر، جس نے اور گولی چلانے کا اگر آرڈر چلائی ہے، جس پی ٹی آئی کی طرف سے اب بات کریں، چلیے جی گورنمنٹ نے چلائی، محسن نقوی صاحب نے اجازت دی، مجھے یہ بتا دیں تو کس کے حکم سے دی گئی؟ جس نے گولی چلانے کا حکم دیا ہو نا سر، اس کا اس طریقے سے استقبال نہیں ہوتا۔ اس کا مطلب ہے یہ بات صرف ایپیکس کمیٹی نہیں، جو معاملات یہاں فائنل ہونے ہیں نا، وہ ہر جگہ فائنل ہونے ہیں۔ جو مرضی کہتے ہیں پرویز رشید، نواز شریف، شہباز شریف، جو مرضی کہتے رہیں سارے، اصل چیز یہاں فائنل ہونی ہے۔ اور علی امین گنڈاپور صاحب نے کہا تھا 21 اور 22 دسمبر کو کہ اچھی خبر سننے کی امید ہے، کوئی اچھی پیش رفت ہو سکتی ہے۔ اس سے پہلے بھی لاسٹ ٹائم جب وہ کے پی کے ہاؤس سے غائب ہوئے تھے، جب خیبر پختونخوا اسمبلی کے اندر نمودار ہوئے تو انہوں نے کہا تھا کہ عنقریب ایک خوشخبری ملنے والی ہے، اور خوشخبری آپ نے دیکھی ہے کہ بشریٰ بی بی صاحبہ رہا ہو گئی تھی، کیونکہ جس طریقے کا استقبال ہے نا، جی ہاں، جس نے پی ٹی آئی کے کارکن پر گولی چلانے کا حکم دیا، اور مبینہ طور پر جو پی ٹی آئی جس کو کلیم کر رہی ہے، ویسے تو یہ سپریم جوڈیشل کمیشن وجہ تو سب سے زیادہ مناسب ہے، تو اس طریقے سے نہیں ہوتا۔ انہوں نے کہا تھا 5 منٹ میں گولی چلے گی، سب غائب۔ اس بندے کا اس طرح تھوڑی ہوتا سر استقبال۔ تو اس کا مطلب ہے یہاں کچھ ہے۔ 1.5 گھنٹے عمران خان صاحب سے ملاقات کی ہے علی امین گنڈاپور صاحب نے، تو اس کے بعد کی ملاقات ڈیفینیٹلی مطلب کچھ ہے جو اس ملاقات سے نکلنا ہے۔ جی ہاں، ویسے کہا گیا ایپیکس کمیٹی کے اجلاس، پورم ایجنسی، سیکیورٹی صورتحال، ان تمام کے اوپر گفتگو ہوئی ہے، لیکن اصل چیز یہ ہے، یہ میں آپ کو باور کر دوں، امریکہ کے نے جو پاکستان کے جوہری پروگرام پر، میزائل پروگرام پر جو پابندیاں لگائی ہیں، جن سے متعلق کل تو یہاں تک خبر آ گئی کہ واقعتاً پاکستان نے کوئی ایسی بیٹریاں بنا لی ہیں جو امریکہ تک مار کر سکتی ہیں میزائل میں، یعنی یہاں تک انہوں نے بولا بیٹریاں بنا رہے ہیں، یا بیٹریوں کے حوالے سے وہ وینڈرس وغیرہ پہ پابندی لگی ہے نا، ٹھیک ہے۔ اچھا اب یہ سنیں، اس کے بعد نا ایک ہائپ تو بنی بھی ہے، اور تنقید بھی بہت ہو رہی ہے کہ گورنمنٹ کچھ کرے، گورنمنٹ کچھ کرے، گورنمنٹ تو کچھ بھی نہیں کر رہی، تو کہیں نا شٹ اپ، آپ کون ہوتے ہیں کہنے والے، پولیس مودریٹ، ہم اپنا پروگرام جاری رکھیں گے، مگر نہیں، وہ پوزیشن نہیں ہے۔ اس دوران پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے شدید الفاظ میں امریکہ کی مذمت شروع ہو گئی ہے۔ اس کا آغاز کیا تھا عارف الوی صاحب نے، اس کے بعد زلفی بخاری نے مذمت کی، اب شہباز گل صاحب بھی مذمت کریں کہ بحثیت پاکستانی ہم اس کی مذمت کر سکتے ہیں، مذمت کرتے ہیں، اور ہو سکتا ہے میں نے آپ کو کل خبر دی تھی کہ عمران خان صاحب بھی آنے والے ایک آدھ دنوں میں یا ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے امریکی پابندیاں جو میزائل پروگرام کے اوپر ہیں، ان کے وینڈرز کے اوپر ہے، اس کی مذمت کریں، ان کا ٹویٹر استعمال ہوگا۔ جی ہاں، یہ ہوگا۔ ایک خبر ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے حوالے سے، تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے کا جو ہے نا الیکشن ٹریبیونل سے متعلق، وہ جو ریٹائرڈ جج کے اوپر بننا ہے جسٹس طارق محمود، 3 حلقے ہیں نا اسلام آباد کے، حلقے کون سے ہیں؟ 46، 47 اور 48، 3 حلقے ہیں نا، تو یہاں تو پی ٹی آئی جیتی ہوئی ہے فارم 45 کے حساب سے۔ جی ہاں، ان کی گھبراہٹ سے اندازہ تو بہرحال یہی ہوتا ہے۔ تو اب الیکشن کمیشن نے ادھر لگا دیا ریٹائرڈ جج طارق محمود جہانگیر صاحب، بالکل فیصلے کے قریب پہنچ گئے تھے۔ پہلے جی شعیب شاہین صاحب کو ایک دن پہلے سٹے ملا ادھر، ٹھیک ہے جی، اور حکم امتناع مل گیا علی بخاری صاحب کو، یعنی NA 48 اور NA 47 کی کارروائی روک دی گئی ہے۔ ریٹائرڈ جج اس ٹریبونل کی سربراہی نہیں کرے گا، اسلام آباد ہائی کورٹ نے روکا ہے۔ اب صرف رہ گیا NA 46، اور میرے پاس یہ خبر ہے کہ وہ بھی 1 سے 2 دن کے اندر وہ بھی چیلنج ہو جائے گا، یہ ریٹائرڈ جج ٹریبونل کی سربراہی نہیں کر پائے گا، کیونکہ جسٹس طارق محمود جہانگیری سے ان کو تکلیف تھی، پر ان کی ڈگری، ان کے خاندانی کے معاملات، ان کے بیڈ روم میں کیمرے، ان کے گیس کے میٹر، بجلی کے میٹر میں کیمرے، یہ سب چیزیں ان کی گئی تھیں کہ صرف روکا جا سکے، تو کیا گیا تاکہ اپنا ریٹائرڈ جج لائیں، اپنی مرضی سے نون لیگ کو 3 نشستیں دے دیں۔ بیسکلی عمومی رائے ہے تو نہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا ہے پہلے اس پہ فیصلہ ہو جائے کہ یہ ریٹائرڈ جج کرے گا کہ نہیں کرے گا، یہاں یہ چیزیں ہیں۔ ادھر جی سپریم کورٹ میں 26ویں آئینی ترمیم کے اوپر اب تک کی سب سے تگڑی درخواست آئی ہے۔ پہلے پی ٹی آئی دے رہی تھی، جماعت اسلامی دے رہی تھی، یہ سب چیزیں ہو رہی تھی، لیکن اب تک کی سب سے تگڑی درخواست ہے،
اور درخواست میں یہ کہا گیا ہے کہ آئینی ترمیم کو کالعدم قرار دیا جائے اور جب تک اس کیس کا فیصلہ نہیں ہوتا 26ویں آئینی ترمیم کا، جتنے بھی اقدامات اب تک کیے گئے ہیں ان تمام کو معطل کیا جائے۔ سردار لطیف کھوسہ صاحب کے ذریعے درخواست دائر کی گئی ہے اور ایک دو نہیں 8 سپریم کورٹ بار کے سابق صدور نے درخواست دی ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم نامنظور ہے، اس کا اپروب ہونا ضروری ہے، اس کو سرے سے اس کو کالعدم قرار دیا جائے۔ یہ کوئی چھوٹی آواز نہیں ہے اور یہ بڑی تگڑی آواز ہے۔ خیر اگلے مہینے تو چھٹیوں کے بعد 26ویں آئینی ترمیم پہ کرنا ہی کرنا ہے، انہوں نے اندیا دیا ہوا ہے ہمارے ماشاءاللہ سے آئینی بینچ نے، لیکن یہ درخواست بہت تگڑی ہے، اٹ مینز الاٹ۔ باقی میں اگلے بھی میں بتاؤں گا کہ آج ایک کیس کے دوران پیچھے کے دوران جسٹس عطر من اللہ صاحب اور جسٹس جمال بندوخیل صاحب نے پاکستان کی اصل حقیقت بتائی ہے کہ ہم حکومتیں گرانے اور بچانے میں لگے ہوئے ہیں، ایک کو لانے دوسرے آنے میں لگے، اصل معاملہ سے دور ہے۔ وہ اگلے بھی لوگوں کو بتاؤں گا، ابھی بہت زیادہ دیر ہوگی۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔